कम उम्र की शादियां जो हम बात करते हैं या अर्ली चाइल्ड मैरिजेस, ये दोनों एक ही चीज है, वो अंग्रेजी में और ये उर्दू में कम उम्र की शादियां, ये है क्या, ये है क्या? इसकी थोड़ी सी अगर आप तफसील हमारे तमाम सुनने वालों को बता दें। जी इशफाक साहब। देखा जाए अगर कानूनन तो पाकिस्तान में भी कानूनी तौर पर जो बच्चा कहलाएगा वो 18 साल तक का जो उम्र के जो बच्चे या बच्चियां हैं वो बच्चे ही कहलाते हैं। इसी तरह अगर दुनिया में देखा जाए अक़वाम मुत्तहिदा का भी बच्चे का यही तारीफ है कि वो बच्चा कहलाता है जिसकी उम्र 18 साल तक हो, तो ये बच्चा ही कहलाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ सबसे बड़ा मसला ये है कि हम इसको समझते ही नहीं ये बच्चे, ठीक है। अभी ये जो कम उम्री की शादी की आप बात कर रहे हैं, ये कम उम्री की शादी क्या ही खतरनाक है एक बच्ची के लिए। अगर हम बच्ची की बात करें तो बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। हमारे यहाँ अभी आजकल अगर देखा जाए वतन यार साहब, तो बच्चियाँ जो है ना वो 12 साल की उम्र तक जो है ना सन बलूगत तक पहुँचते हैं। दूसरी बात, हमारा सबसे बड़ा मसला बलूचिस्तान का अगर इस वक्त देखा जाए तो ये ज़्यादातर कबायली भी हैं और सेम इसी तरह इत्तेफाक से मजहबी भी है। तो चूंकि कबायली तौर पर भी इस चीज़ को ये देखा जाता है कि भी बच्चा या बच्ची है बलूगत को पहुंच गई हैं, इसकी शादी अभी ज़रूरी है, इसको वालिदैन फ़र्ज़ समझते हैं। सेम इसी तरह से दीन का सहारा लेते हुए कि कहते हैं कि बच्ची जब बालिग हो जाए तो उसको घर में बैठाने का जो है ना वो गुनाह है। तो अगर अब देखा जाए तो सबके घर में बच्चियां होती हैं, तो अगर फ़र्ज़ करो मेरी बच्ची 12 साल को सनु बलूगत तक पहुंच जाती है, क्या आया ये उसकी शादी की उम्र है? क्या आया उसका ये जो जिस्म उस तरह से पुख्ता है या दिमागी तौर पर वो इस तरह से पुख्ता है कि इस बड़ी जिम्मेदारी को निभा सके, संभाल सके? इसमें रिश्तेदारियाँ आती हैं, घर को संभालना होता है। फिर अगर इसी तरह से जो आपने जो रुझान को बात की कि रुझान बहुत ज़्यादा हो गया, मैंने कहा ये कबायली तौर पर भी और मजहबी तौर पर हम इसको ज़्यादा लेकर आते हैं कि ये हमारा फ़र्ज़ बनता है। अभी माँ बाप इसको फ़र्ज़ समझते हैं, खुश हो जाते हैं कि भाई बच्ची बालिग हो गई है और इसकी फौरी तौर पर शादी कराएं। 12 साल में बालिग हो गई, करते कराते 2 साल लगे रिश्ते में, 14वें और 15वें साल में उसकी शादी करा दी। ये उसके खेलने के दिन होते हैं। जब बच्ची 12 साल की उसके पढ़ने के दिन होते हैं, हम क्या करते हैं? उसके खेलने को भी बंद करते हैं और उसके पढ़ने पे भी कतगन लगाते हैं। वो बच्ची रह जाती है, फिर परेशान हो जाती है कि एक शादी को निभाना ये बंधन नहीं है दो मर्द और औरत का, लेकिन बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, ठीक है। उसकी जिस्म, उसकी बॉडी इतना फिट नहीं है कि वो खुद बच्ची है, अपनी खुराक खुद पूरी नहीं कर सकती है। शादी के बाद अगर अल्लाह ताला ने उनको औलाद दी, एक औलाद को 9 माह तक पेट में संभालना एक 12 साल की बच्ची के लिए बहुत मुश्किल है। उसकी जिस्म की हड्डियां बहुत कमज़ोर होती हैं, बहुत ज़्यादा कमज़ोर होती हैं। तो अगर वो 9 माह तक बच्ची को पेट में पाले, फिर जब अल्लाह ताला ने वो टाइम ले आया और उसको पैदा करने की टाइम आ गया, आपकी इत्तला के लिए इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज्यादा जो अमवात होती हैं, यानी ज़च्ची के दौरान न सिर्फ ज़च्चा बल्कि बच्चा भी अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। उसकी वजह में यही है कि कम उम्री की शादी है। जहाँ तक का बलूचिस्तान की बात है या पाकिस्तान की बात है या बाकी सूबों की बात है, हाँ, इस वक्त सिंध गवर्नमेंट ने बकायदे ये बिल पास किए हैं, वो ये एक्ट बन गया, कानून है कि 18 साल से कम उम्र जो है ना वो बच्चे और बच्चियां शादी नहीं कर सकते। अगर कहीं पे शादी हो गई तो इसके लिए सजाएं उस कानून में मौजूद है। वो निकाह के लिए भी है, दोनों दुल्हा और दुल्हन के वालिदैन के और रिश्तेदारों के लिए। सेम इसी तरह से अगर देखा जाए तो फेडरल गवर्नमेंट ने हाल ही में कुछ अर्सा पहले इस बिल को बाकायदा पास किया। इसमें कोई शक नहीं, ये एक्ट बन गया है वफाकी लेवल पे पाकिस्तान में कि आप 18 साल से कम उम्र जो है ना बच्चों को, स्पेशली बच्चियों की शादी नहीं करा सकते हैं। ये पीपल्स पार्टी ही की शर्मिला फारूक जो MNA थी, उन्होंने ये बिल कौमी असम्बली में पास किया और रिक्वायर्ड जो तादाद थी पास होने के लिए वो कौमी असम्बली ने पास किया। सेम इसी तरह से ऐवान बाला में जब ये बिल चला गया तो उसको पीपल्स पार्टी की सेनेटर शहरी रहमान ने पेश किया और वो उसी अक्सरियत से पास हो गए और इसके बाद सदर साहब ने साइन करके इसको एक एक्ट की शक्ल, यानी एक कानून बन गया। अच्छा अब आते हैं, आपने काफी सारी वजाहत कर दी कि कम उम्र में शादियां जो हैं उसके बहुत ज़्यादा नुकसानात होते हैं। अच्छा, एक चीज़ तो ये भी है इशफाक साहब के एक बच्ची जिसके दिन जो हैं वो खेलने के या स्कूल जाने के हैं, जिस तरह के आपने कहा, तो वो अगर वहाँ जाए ससुराल में
تو وہ کس طرح اس گھر کو سنبھالے گی؟ یعنی ایک بیوی کے طور پہ اگر وہاں پہ کوئی عورت جاتی ہے تو اس پہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اس گھر کو سنبھالنے کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، تو اس کے دن جو ہیں وہ کھیلنے کے ہیں یا اسکول جانے کے ہیں، تو اس کے شادی اگر کر دی جائے تو میرے خیال میں ایک معاشرتی مسائل جو ہیں وہ بھی تو اس سے جنم لیتے ہیں۔ جی بالکل آپ نے بچا فرمایا، معاشرتی بہت بڑا مسئلہ ہے یہ کہ وہ گھر میں جا کر 12 یا 13 سال کی بچی وہ اپنے سسرال میں کیسے سسرالیوں کو سنبھال سکتے ہیں جی، وہ اپنے شوہر کو سنبھالے، اپنے گھر کو سنبھالے، اپنے سسرالیوں کو سنبھالے، اپنے عزیز رشتہ داروں کو سنبھالے۔ ایک بچی کی بس میں یہ ساری چیزیں نہیں ہو سکتی، اسی لیے ہم کہتے ہیں پورے پاکستان میں، اسی لیے بلوچستان میں کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن، سول سوسائٹی اور گورنمنٹ آف بلوچستان کی بھی کوشش ہے، وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی، کہ اس پر ہم بھی بلوچستان میں بل لائیں اور قانون بنائے جائیں۔ اس پر ہم کوشش کریں، پچھلے 15 سالوں سے ہم 2000 تقریباً یہ 12-14 کی بات ہے، ہم نے اس پر کام شروع کیا ہے اور کافی حد تک ہم آگے جا چکے ہیں۔ یہ بل مطلب یہ جو لا ڈپارٹمنٹ ہے وہاں سے بھی اپروڈ ہو گئے ہیں، کابینہ نے بھی اس کو پاس کیے ہیں۔ ابھی صرف اس بل کو جو بچا ہے اس کو صوبہ اسمبلی میں پیش کرنا ہے اور اس کو وہاں سے اس بل کو پاس کروانا ہے، جس کے لیے ہے سول سوسائٹی ہیں، کمیشن آن دا اسٹیٹس آف وومن ہیں، وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہیں، باقی جو پولیٹیکل پارٹیز اس وقت پارلیمنٹ میں ہیں، صوبہ اسمبلی میں ہیں، ان کے ساتھ ہم گفت و شنید کر رہے ہیں، نشستیں کر رہے ہیں۔ بہت ساری پارٹیوں نے ہمیں بالکل انشور کیا ہے، یقین دہانی کرائی ہے، اس کو ہم کریں گے، لیکن کچھ ایشوز ابھی تک باقی ہیں۔ حالانکہ اس پر اسلامک آئیڈیولوجیکل کونسل کا بھی اس پہ وہ آیا تھا، باقی ہر طرف سے یہ بل کلیئر ہے، صرف اس کو ابھی ایشو جو ہے نا اس کو اسمبلی میں پیش کرنا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسمبلی میں پیش ہو جائے، ہماری یہ کوشش ہے کہ ان پارٹیوں کے ساتھ لابینگ کرے، اس کے لیے ایڈوکیسی کریں، اس کے لیے موبلائزیشن کریں کہ اس بل کو ہم لا رہے ہیں، اس کو اپنی سپورٹ کرنا ہے، تو اس کے لیے ہم کوشش کریں۔ اس امید کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ جب یہ سیشن جو ہوگا نیکسٹ، اس میں اس بل کو لایا جائے گا، اور اس امید کے ساتھ کہ اس کو کوئی اپوز نہیں کرے گا۔ ٹھیک ہے، بالکل اچھی باتیں ہو رہی ہیں اس وقت۔ اچھا اشفاق مینگل صاحب، بلوچستان میں جس طرح کے علماء کرام ہیں جو کہ اچھے اور پڑھے علماء کرام ہیں، اور یا اساتذہ کرام ہیں، سکولز یعنی کالجز اور یونیورسٹیز کی سطح پر بھی، تو اس مہم کو، اس آگہی مہم کو چلانے کی ضرورت ہے کہ ارلی چائلڈ میرجز جو ہے، یعنی کم عمر کی جو شادیاں ہیں، اس کے یہ نقصانات ہیں۔ تو یہ وہاں پہ کوئی اس طرح ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، یا اکیڈمیا جو ہے وہ کیا اس میں رول پلے کر سکتا ہے، ہمارے علماء کرام جو ہیں وہ کیا رول اس میں پلے کر سکتے ہیں؟ تو کوئی اس طرح کا کمپین ہے یا ہے اس طرح کا کوئی پروگرام انہیں بتانے کا؟ جی بالکل، جہاں تک میں اگر بات کروں، جو آپ نے بولا کہ میں مینیجر بھی ہوں بلوچستان وومن ہیلپ لائن وزیر، جی بالکل، جو ہم فوکس ہی کر رہے ہیں یا وومن ایشوز کو، اس طرح کے جو ارلی ایج میرجز ہیں۔ پچھلے سال کی بات ہے، ہم نے پورا ایک کمپین چلائی اکیڈمیا کا ساتھ کہ بہت زیادہ ضرورت ہے، یہ جو یونیورسٹی لیول کے بچیاں ہیں ان کو بتانا بہت ضروری ہے کہ اگر کہیں پہ آپ کے لیے کوئی رشتہ آ جائیں گے، یا آپ کی کوئی بہن وغیرہ کے لیے جس کی عمر اگر 18 سال سے کم ہے، آپ نے بڑے آرام اور تسلی سے اس کو اپوز کرنا ہے، ٹھیک ہے، کہ ان کو اس لیے اپوز کرے، خدا نخواستہ یہ نہیں کہ شادی نہیں کر سکتے، اس کی پڑھائی کا ٹائم ہوتا ہے، اس کو مطلب آپ ایک جگہ تعلیم حاصل کرنے کا ٹائم ہوتا ہے۔ جی بالکل، ہم جب شادی کراتے تو خطرہ لگاتے ہیں کہ تعلیم کو بالکل بند کر دیتے ہیں، جس کے بعد 1 سال 1.5 سال کے بعد 6 مہینے کے بعد شادی ہو جاتی ہے اور بچی بالکل جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہیں، بس موت کے منہ میں چلی جاتی ہیں۔ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ہم اس چیز کو دیکھتے نہیں ہیں۔ ابھی ہم کھیتوں میں اگر کام کر رہے ہیں، 2 دوست بیٹھے ہوئے ہیں، میرے گھر سے فون آ گیا کہ بھائی آپ کے گھر میں بیٹی ہوئی پیدا ہوئی ہیں، آپ کے گھر سے فون آ گیا آپ کے گھر میں بیٹا ہوا ہے، ہم نے کسی سے پوچھا، ہم نے کسی سے مشورہ کیا، ادھر ہی ہم نے طے کیا بھائی چلو جو ہے نا، یہ جو میری بیٹی ہیں میں نے آپ کو بیٹے کو دے دیا، آپ کو مبارک ہو، یعنی منگنی ہو جاتی ہے، بالکل نام پہ کر دیا جاتا ہے نا، بالکل، اس کے بعد نام پہ ہو گیا تو پھر یہ بچی ہے، پڑھی لکھی ہے نہیں ہے، لڑکا کیسا ہوگا، لڑکی کیسی ہوں گے، یہ ہمارے کچھ فرسودہ روایات ہیں جو کہ ہم صدیوں سے لے کر اس کو آ رہے ہیں۔
ضرورت اس عمر کی ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں تھوڑا سا نکلنا چاہیے، کمیونٹی میں جانا چاہیے، لوگوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، ریلیجیس لیڈر کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، کیونکہ ہمیں اعتراض نہیں ہے شادی سے، یہ اس کو ہر مرد اور عورت کو کرنا چاہیے، لیکن ایک ایج پہ، ایک عمر پہ جا کر کریں گے تو اس کا بڑا مزہ آتا ہے، اس کا بڑا جو نا فائدہ ہوتا ہے۔ لیکن ابھی اگر آپ 12 سال کی عمر میں، 13 سال کی عمر، 14 سال کی عمر میں شادی کریں گے تو پھر یہ اس بچی کے ساتھ بہت زیادہ زیادتی ہے، یہ بالکل دیکھیں ان کی صحت کے ساتھ بھی زیادتی ہے، وہ برداشت نہیں کر سکتی ہیں۔